عشق احمد کا
دیا دل میں نعت پڑھی جا رہی ہے اللہ کے بندے آپ لوگ تصویریں کھینچ رہے خدا کا خوف کرو یار بعد میں جب فنکشن ہوگا اس کے بعد آپ سے کر لینا نبی کی نعت پڑھی جا رہی ہے ناراض نہ ہونا آپ کی مہربانی ذرا تشریف لے عشق احمد کا دیا دل میں جلا کرتا ہے جس کو سرکار چلائے وہ چلا کرتا ہے جس کو سرکار چلائے وہ چلا کرتا ہے اور ہو کے ساتھ پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ پڑھی وسلم علیہ کیا حبیب اللہ حمد باری پیش کر رہا ہوں میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا سارے اللہ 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 کن فایا پایا اللہ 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 جب کہیں پہ کچھ نہیں بھی نہیں تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا وہی تھا وہ جو تجھ میں سمایا وہ جو مجھ میں سمایا وہ جو تجھ میں سمایا سمایا مولا وہی وہی پایا اللہ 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 کن پایا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ میرے مولا میرے مولا اللہ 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 بھی دیکھا رتبہ آپ کی نالین کا یا نبی
دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوہا ہے طلبہ آپ کی نالین کا آپ کی خدمت کا مجھ کو کاج مل جاتا شرار آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرار باندھتا ہاتھوں سے تسمہ آپ کی نالین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا اس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے اس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے اس سے آگے جانا دیکھا آپ کی نالین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما طلبہ